الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید کرتا ہوں آپ سب بھائی خیریت سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ سب بھائی کو خوش رکھے. جیسا کہ آپ سب بھائی جانتے ہیں, کاروان موٹر کا, کاروان ٹیم کا ایک مقصد ہی ہے جی اپنے پیار کرنے والے بھائیوں اور دوستوں کو اچھی اور سستی گاڑیاں دینا ڈیلی کی روٹین میں. اس کے بعد مارکیٹ کے حوالے سے جو جو گاڑی ہمارے پاس آتی ہے, کوئی بھی بھائی آتا ہے ہمارے پاس لے کر بیچنے کے لیے یا لینے کے لیے, تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جی اس گاڑی کی مکمل ڈیٹیل سے آپ کو ویڈیو لگا کے آپ کو چیک کروائیں, تاکہ آپ بھائیوں کو پتہ ہو جی کہ ہم جو گاڑی لینے جا رہے ہیں, جو مطلب ہم خریدنے کے لیے جا رہے ہیں, اس گاڑی میں کتنی ٹچنگ ہے, کتنی رنگ ہے, کیا کچھ ہے, کیا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ان شاء اللہ جو جو چیز ہوگی ہم آپ کو مکمل تفصیل سے تسلی کے ساتھ چیک کروائیں گے. تو گاڑیاں جو جو آج ہمارے پاس آئی ہیں وہ آپ کو چیک کرواتے ہیں, اس سے پہلے آپ ہمارے چینلوں کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ آپ بھائیوں کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیوز لے کر آئیں. تو یہ گاڑی آئی ہے جی, کیا ماڈل بتایا اس نے؟ 91 91 ماڈل اسلام آباد. 89 ماڈل. اوے بلال, 89 ماڈل ہے؟ 89 ماڈل گاڑی آئی ہے جی اسلام آباد نمبر. گاڑی باہر سے شاور ہے, اندر سے شاور ہے, باقی فرنٹ ٹھیک ہے گاڑی کا, پچھلی ڈگی ٹھیک ہے, وہ آپ کو چیک کرواتے ہیں. گاڑی دیکھیں جی رمضان بھائی, فرنٹ ماشاء اللہ بالکل اوکے ہے گاڑی کا, اس کا فرنٹ بھی بالکل اوکے ہے, یہ فرنٹ پٹی بھی بالکل اوکے ہے, اسلام آباد کا نمبر ہے, چیسس بالکل اوکے ہے, چیسس پلیٹ بالکل اوکے ہے, گیس پٹرول دونوں لگے ہوئے ہیں گاڑی میں, ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ دیکھیں جی اندر سے روم بھی دکھاتے ہیں آپ کو, دروازوں کی سیلیں شیلیں ٹھیک ہیں, ڈیش بورڈ وغیرہ ٹھیک ہے, مجھے پلر دیکھ لیتے ہیں, پلر شلر بھی اس کے بس اوپر چھت انہوں نے تیار کیا ہوا بڑا ٹھیک ہے. اندر دیکھیں جی صرف گاڑی میں جو خرچہ ہے نا وہ سیٹوں کے کور کا خرچہ ہے, باقی گاڑی اندر سے بھی تیار ہے, باہر سے بھی تیار ہے, لیکن اچھی تیار ہے, بس یہ تھوڑا بہت ہے گاڑی میں, لیکن سیٹ اصل میں پتہ کیا ہے اپنا آج کل 90 ماڈل کا لوگ 4-4 لاکھ مانگ رہے ہیں. اچھا گاڑی جو ہے نا پوری شاور ہے. اچھا ڈگی بھی آپ کو میں چیک کرواتا ہوں, کمپنی فٹنگ نہیں بعد میں لگی ہوئی ہے. کیا نام ہے یہ, تھوڑی سی جگہ ہے جدھر اسپاٹ لگا ہوا, باقی ٹھیک ہے. مطلب گاڑی میں گیس پٹرول مین جو چیز ہے نا بتانے والی, وہ یہ ہے کہ گیس بھی چالو ہے, پٹرول بھی چالو ہے, اس کے بعد نمبر بھی اسلام آباد ہے. کاغذوں میں پتہ نہیں, کاغذوں میں ان شاء اللہ پتہ کرتے ہیں ان سے, کاغذوں میں لائف ٹائم اسمارٹ کارڈ بنا ہوا رہے بھائی, اور ڈپلیکیٹ تو نہیں اسمارٹ کارڈ, بایو میٹرک اوکے ہے گاڑی کی, اسلام آباد نمبر ہے جی, ماشاء اللہ زبردست ہو گیا ہے. بلال بھائی کتنے کی فائنل لگائے؟ 370. جو بھی بھائی لینا چاہتا ہے نا, جو بھی بھائی فل اینڈ فائنل آئیں اور آ کے 3.5 لاکھ. اچھی گاڑی تیار ہے, صرف سیٹوں کا خرچہ, انجن کی ان شاء اللہ گارنٹی ہوگی, وہ ہم ان شاء اللہ تسلی کے ساتھ ادھر اگے لگاؤ ادھر چیک کر کے دیکھ, ہاں ان شاء اللہ ہر چیز کی باقی تسلی ہوگی وہ چیک کر کے. اس کے بعد یہ ماشاء اللہ کلٹس آئی ہے جی, اور اگزیب بھائی لوگ ہمیں کہتے ہیں کلٹس کا, لیکن اچھی گاڑی آئی ہے, نمبر صرف سندھ ہے, لیکن گاڑی کا سندھ میں جو ہے نا مجھے لگتا ہے ٹائر بھی ٹچ نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو گاڑی دکھاتا ہوں اگزیب بھائی, اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آج بھائیوں کے اوپر چھوڑوں گا آفر, یہ آج میرے سبسکرائبر جتنے بھی ہیں نا یہ ان کے اوپر آفر چھوڑنی ہے, اور آفر بھی ادھر لو آفر, آفر بھی اچھی, یہ نہیں کہ کوئی جس طرح لوگ غلط آفریں دیتے ہیں 3 لاکھ 4 لاکھ کہنے سے, تو آپ 1 لاکھ روپے بھی کہہ سکتے ہیں, وہ 1 لاکھ روپے کہنے سے کوئی گاڑی 1 لاکھ روپے کی نہیں ہو جاتی, یا کوئی گاڑی کے مالک کی کوئی شان میں فرق نہیں آتا, لیکن آفر وہ لگائیں آج اس گاڑی کی کہ جس میں مالک کو سمجھ آئے, اور مالک خود کہے ہمیں کہ یار سیم بھائی یہ جس بندے نے آفر لگائی ہے بے شک کال کر کے لگائیں, میسج کر کے لگائیں, بے شک واٹس ایپ پہ لگائیں, تو ان سے زیادہ اگر مالک کو آفر سمجھ آتی ہو یا ہم اسی وقت اس بندے کو ڈن کر دیں, جیسے وہ 2000 ماڈل کلٹس لگائی تھی ہم نے اورنگزیب بھائی, جی جی کل لگائی تھی ہم نے, پرسوں رات کو بیانہ کیا بندے نے شعیب بھائی کو, ہمارے پاس ابھی بھی رسیدیں موجود ہیں آپ کو دکھا سکتے ہیں, کئی لوگ ہوتے ہیں نا وہ سمجھتے ہیں شاید ہم لوگ مطلب جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن ہم آپ کو دکھائیں گے باقاعدہ اس چیز کا کہ ہمارا جو کام ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ لیگل ہی ہے, کوئی اس میں دھوکہ فراڈ والا چکر نہیں ہے. ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ شعیب بھائی کو جو بیان آیا تھا, ایک سیکنڈ لگے گا اور سامنے آ جائے گا بیان, یہ دیکھیں جی یہ ابھی شعیب بھائی کو میسج آیا تھا جی, کس دن کو, یہ ابھی آج کا ٹو ڈے لکھا ہوا ہے, اور یہ لکھا ہوا ہے یسٹرڈے,
یہ یسٹرڈے ہے اور آپ کو وائس ریکارڈنگ بھی سنا سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی, یہ بندے نے 10,000 روپیہ شعیب بھائی کے ایزی پیسہ میں ٹرانسفر کیا ہوا ہے باقاعدہ. اور گاڑی وہ لوگ صبح صبح بیان انہوں نے کی ہے اور 5:30 بجے آ کے وہ ہمارے سے گاڑی لے کر یہاں سے چلے گئے تھے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس گاڑی کا تو ہم نے فائنل لگایا تھا 7,20,000 روپیہ. 2000 ماڈل تھی وہ گاڑی, سفید کلر تھا, لاہور کا نمبر تھا. 2000 ماڈل 7,20,000 روپے کی سیل کی ہے. ابھی یہ 2002 ماڈل کلٹس ہے, 2002 ماڈل. اب گاڑی یہ دیکھیں نزدیک آئے, گاڑی باہر سے فریش ہوئی بھی ہے ماشاء اللہ, پیاری فریش ہوئی بھی ہے. دروازے شروازے ٹھیک ہے, اوپر چھت دیکھیں چھت بالکل اوکے ہے. ابھی سیلیں آپ کو چیک کرواتا ہوں. اورنگزیب بھائی دیکھیں کراچی نمبر کی ان جگہوں پہ زنگ ہوتا ہے, ان جگہوں پہ آپ اس کی یہ ساری سیلیں دیکھیں تسلی کے ساتھ دیکھیں. یہ نزدیک آ کے دیکھیں, یہ دیکھیں یہ پوری سیل دیکھیں, یہ نیچے والی سیل بھی دیکھیں. آپ پوری توڑو توڑ کسی ایک جگہ پہ آپ کو زنگ نظر نہیں آئے گا نیچے والی سیلوں میں بھی. یہ دیکھ لیجیے. اچھا فٹ بورڈ دیکھیں, آپ فٹ بورڈ دیکھیں, بالکل جینون فٹ بورڈ ہے, کوئی ٹچنگ نہیں ڈلی ہوئی فٹ بورڈ کے اوپر. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کو یہ سیل بھی دکھاتا ہوں. یہ سیل دیکھیں آپ, پوری توڑو توڑ سیل دیکھیں, کوئی نیچے والی سیل, یہ پیچھے والی, یہ اوپر والی سیل, کسی جگہ پہ آپ کو زنگ نظر نہیں آئے گا. فٹ بورڈ دیکھیں, بالکل جینون فٹ بورڈ ہے, کوئی فٹ بورڈ میں ٹچنگ نہیں ہے. یہ سارے گتے شتے سارے نئے لگے ہوئے, شاپر ابھی لگے ہوئے ان کے اوپر. ٹھیک ہے, ڈگی آپ کو چیک کرواتے ہیں. حمزہ بھائی ڈگی کھولو ذرا, کلپ کھینچ, چابی سب چلے گی, چابی دکھاؤ جی. اچھا یہ ڈگی آپ کو چیک کرواتے ہیں. یہ ڈگی کی سیلیں دیکھ کے رکھ دیے ابھی, پہلے توڑا توڑ سیل دیکھیں, کوئی آپ کو سیل میں زنگ نظر آئے, حالانکہ ادھر بھی زنگ ہوتا ہے کراچی نمبر کی گاڑی میں ان جگہوں پہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ دیکھیں پھٹا لگا ہوا ہے لیکن گیس بھی لگی ہوئی ہے, فرشوں کی بھی گارنٹی ہے, فرش کی بھی تسلی کی ہوئی ہے, زنگ نہیں ہے ان شاء اللہ تعالیٰ گاڑی میں, آپ کو زنگ نہیں نظر آئے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد نئی لائٹیں لگی ہوئی یورو کی, 2014-15 کی لائٹیں لگی ہوئی ہیں, 28,000 سے 29,000 روپے کی صرف لائٹیں ہیں. یہ جینون جینون ہے, کوئی اس میں چینجنگ والی بھی نہیں ہے. اس کے بعد یہ دروازے کی سیل دیکھیں رنگزیب بھائی, توڑو توڑ سیل ہے. یہ دیکھیں یہ سیل دیکھیں, بالکل اوکے ہے. فٹ بورڈ دیکھیں, فٹ بورڈ بالکل اوکے ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ دروازے کی سیل دیکھیں, یہ اس جگہ پہ تھوڑی سی زنگ کی قلم ہے بس. ٹھیک ہے, باقی یہ دیکھیں سیل, پوری سیل دیکھیں, فٹ بورڈ دیکھیں, فٹ بورڈ بالکل صاف. اندر سے روم دیکھیں گاڑی کا, ایل ای ڈی لگی ہوئی اندر, اس کے بعد سٹیرنگ, اس کے بعد یہ دروازے, سیٹیں, مطلب گاڑی باقی بالکل اوکے ہوئی ہوئی ہے. سیٹوں کے کور بھی ماشاء اللہ پیارے لگے ہوئے ہیں. فرنٹ جی, فرنٹ بھی دکھاتا ہوں. یہ سیٹیں دیکھیں پہلے, سیٹیں بھی دیکھ لیں جی, سیٹیں بالکل اوکے ہیں. ٹائر جو ہیں اس کے آپ سمجھ لیں, اچھا ٹائر جو ہیں اس کے اورنگزیب بھی تقریباً آپ 60% سمجھ لیں کھڑے ٹائر ہیں جو جینون آتے ہیں. اس کے بعد فرنٹ بونٹ کی سیلیں دیکھیں, ابھی بونٹ کی سیل دیکھیں جی, یہ سیل دیکھیں, یہ سیل دیکھیں, پوری سیل ہے. کپے کی سیل دیکھیں, کپا بالکل جینون, کوئی پچھلا جوڑ, یہ والا جوڑ زنگ نہیں, چیسز میں زنگ نہیں, چیسز پلیٹ دیکھیں. یہ کپا دیکھیں, یہ اکثر پانی کی وجہ سے گلتی ہے جگہ. ٹھیک ہے, کوئی اس میں بھی ابھی ٹچنگ نہیں ڈلی, اپنی سیل میں ہے کپا. یہ سیٹ بالکل اوکے ہے, فرنٹ پٹی دیکھیں, فرنٹ پٹی بالکل اوکے ہے. نیچے گارڈر بالکل, کوئی گارڈر پہ ٹچ نہیں ہے, کوئی چمٹے میں ٹچ نہیں ہے, کوئی کپے میں ٹچ نہیں ہے, کوئی سیل میں ٹچ نہیں ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ اس چیز کی گارنٹی ہوگی. گیس لگی ہوئی ہے, گیس میں گاڑی اسٹارٹ ہے, دیکھیں اب آدھی گیس ہے ابھی. پٹرول دیکھیں, کوئی اے سی اورنگزیب بھائی تقریباً سامان لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں کنڈینسر لگا ہوا ہے, بوتل لگی ہوئی ہے, پیپ لگے ہوئے ہیں, کمپریسر صرف نہیں ہے, کمپریسر لگے گا, ایک دو پائپ لگیں گے, گیس ڈلے گی, اے سی بھی چالو ہو جائے گا. اس کے بعد رنگزیب بھائی مین چیز یہ ہوتی ہے کہ اکثر گاڑیوں کی انجن کی سیلیں لیک ہوتی ہیں. اپنے انجن میں گاڑی ہے, کوئی گیئر کی سیل, کوئی انجن کی سیل, کوئی ٹیپٹ کی سیل, کوئی سیل اس کی ابھی تک آپ کو نظر نہیں آئے گی کہ کوئی لیک ہو, کہیں سے تیل گر رہا ہو. یہ ان شاء اللہ اس چیز کی تسلی ہے. ٹھیک ہے, باقی گاڑی کی لک بھی دیکھ لیں, لائٹیں شیٹیں ساری نئی لگی ہوئی, جینون نمبر پلیٹیں, بندے کی شناختی کارڈ کی کاپی ویلڈ, اس کے بعد پوری فائل موقع پہ حاضر, بایو میٹرک گاڑی نام پہ کروا کے دیں گے. کسی قسم کا مسئلہ نہیں, گاڑی کے انجن سے لے کے گاڑی کے مین ایکسیڈنٹ کاغذوں کی ہر چیز کی مکینیکل کی گارنٹی میں دوں گا, کوئی اور دے نہ دے میں دوں گا.
2002 ماڈل مارکیٹ میں ریٹ چیک کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا لوگ 2000 ماڈل کا 8-8 لاکھ بھی مانگتے ہیں، لیکن یہ گاڑی آپ ہمارے پاس آئیں اور آ کے پورے کے پورے 6,95,000 روپے میں لے جائیں، 6,95,000 روپے میں گاڑی لے جائیں۔ اس میں آپ کو صرف میں ایک ڈرائیور سائڈ والے دروازے کا لاک ٹوٹا ہوا ہے، وہ ہم سے ٹوٹا ہے، وہ ہم آپ کو کروا کے دیں گے، اس کے علاوہ گاڑی میں کام کوئی نہیں ہے، مجھے نہیں کوئی کام نظر آیا، گاڑی میں خود ڈرائیو گاڑی لے جائیں، پوری مارکیٹ چیک کر کے کوئی نہیں دے گا، بھائی کوئی بندہ بھی نہیں دے گا 8 لاکھ روپے میں 12/13 ماڈل ہاں جی بیانہ بھیجیں۔ اس کے بعد یہ گاڑی آ گئی ہے 2001 ماڈل، یہ گاڑی اس کا بھی فرنٹ آپ کو چیک کرا دیں، دیکھیں ماشاء اللہ فرنٹ سے گاڑی آپ کو پسند آئے گی، اوپر دیکھیں ماشاء اللہ رکھتے بھائی یہ ہو گیا موبائل، اوپر دیکھیں بالکل اوکے، فرنٹ پٹی بالکل اوکے ہے، گیس پٹرول دونوں پہ ہے، چیسس دیکھیں، چیسس پلیٹ دیکھیں، کوئی کام نہیں ہے، کپوں کی کوئی سیل اس کی ڈسٹرب نہیں ہے، فرنٹ بونٹ بھی دیکھیں سیلوں میں ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نمبر دیکھیں جی، لاہور کا نمبر ہے 2710۔ ٹائر دیکھیں گاڑی کے، اگلے والے ٹھیک ہیں پچھلے کمزور ہیں، اندر سے گاڑی کی سیٹیں دیکھیں جی ماشاء اللہ سیٹیں بالکل نہیں ہیں، ڈیش بورڈ کا ڈھکن کھلا ہوا ہے میرے خیال سے نا، باقی دروازوں کی سیلیں، اندر گاڑی کا روم، اندر سے گاڑی ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ بھی دیکھ لیں، فٹ بورڈ بالکل چینل ہے، یہ دیکھیں جی گیس شیس لگی ہوئی ہے، فرش وغیرہ ٹھیک ہیں، اندر سے چوکٹا دیکھ لیں، اندر سے گاڑی ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ۔ اس کے بعد واپس ایک ٹائر میرے خیال سے کمزور ہے، یہ والا ٹائر کمزور ہے، باقی تین ٹھیک ہیں گاڑی کے ٹائر، مکینیکل اس کی بھی انجن کی گارنٹی ہے، کاغذوں کی گارنٹی ہے، بایو میٹرک کی گارنٹی ہے، مین ایکسیڈنٹ کی گارنٹی ہے۔ مارکیٹ میں اس کا بھی ریٹ چیک کریں، 2000-2001 ماڈل، لوگ 95 ماڈل 92 ماڈل 93 ماڈل 96 ماڈل کا تقریباً 5.5 لاکھ روپے مانگ رہتے ہیں، 6 لاکھ روپے، لیکن یہ 2001 ماڈل ہے، آئیں اور آ کے 4,90,000 روپے میں گاڑی فائنل، 2001 ماڈل ہے رنگزیب بھائی، سیلوں کی گارنٹی ہے دیکھیں، مطلب فرنٹ کی گارنٹی دے رہا ہوں، گیس پٹرول دونوں ہیں، 4,90,000 روپے میں آئیں اور آ کے 2001 ماڈل گاڑی لے گئی، کوئی بھی نہیں دے گا۔ اس کے بعد یہ گاڑی آ گئی ہے کیا سپورٹر کی، حالانکہ اس کے ساتھ کی جو گاڑیاں وہ ساری بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں، زیادہ نزدیک آپ بول رہا وہ بات بیچ نہیں جائے۔ اچھا اس کا یہ ہے کہ اس کے ساتھ کی جو گاڑیاں وہ ساری بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں، اس میں شاک سسپینشن بالکل نئی اور ہیوی قسم کی ڈلی ہوئی ہے، آپ گاڑی کو روڈ کے اوپر بریک لگائیں گے نا، آپ کی گاڑی پوری بیٹھے گی پھر اوپر آئے گی، ٹھیک ہے، اور روڈ گریپ بھی بہت اچھی ہے گاڑی کی، پوری لک دیکھیں، فرنٹ لک دیکھیں رکھتے بھائی، فرنٹ لک دیکھیں گاڑی کی، فرنٹ لک بھی دیکھ لیں، گاڑی کی لائٹیں لائٹیں نہیں ڈلی ہوئی ہیں، یہ والی تھوڑی سی مدم ہے، یہ والی بالکل نئی 0 میٹر لائٹ رکھوائی ہے بندے، ٹھیک ہے، باہر سے شاور، فرنٹ دیکھیں گاڑی، فرنٹ دیکھیں گاڑی کا، چیسس دیکھیں، یہ سامنے چیسس دیکھیں بالکل اوکے، 3S انجن ڈلا ہوا آئی ایس کا، ٹھیک ہے، فرنٹ پٹی بالکل جینون ہے، اوپر بالکل جینون ہے، اس کے بعد گیس پٹرول دونوں ہیں گاڑی میں، اے سی بالکل اوکے ہے، ابھی آپ کو میں لائٹیں بھی دکھاتا ہوں، لائٹیں بھی دیکھیں، فیل سے لگی ویڈیو، ہاں لگی ہوئی ہے پہلے لائٹیں سب چیک کرا، واہ جی واہ، ماشاء اللہ
چلے آئے ٹائم شارٹ ہے, ڈیٹیل سے لگی ہوئی ہے ویڈیو, ڈیٹیل سے ویڈیو بھی لگی ہوئی ہے. یہ جو بندے نے اس نے بل بھی دکھائے تھے سے بھائی, ہم اس کے گھر گئے تھے اس گاڑی کی ویڈیو لگوانے, وہ ابھی باہر جانے لگا ہے, اس کا مطلب ویزے شیزے کا انتظام ہوا ہے, تو کہتا یار تب بیچ رہا ہوں. اور دوسری بات یہ کہ گاڑی ان کے گھر میں کھڑی نہیں ہوتی, آگے ان کے گھر میں ناؤں کے 10 ماڈل کلٹس کھڑی ہوئی, اس لیے وہ گاڑی کی جگہ ہی نہیں ہے. یہ کہتے ہیں ہم لوگ کسی اور بندے کے گھر میں گاڑی کھڑی کرتے تھے, وہ بھی مہینے کے بعد, کہتا ہے مہینہ دو مہینے کھڑی کی, ابھی وہ بھی بولتا ہے پھر اچھا نہیں لگتا. ساری بات اندر سے ٹوٹل سیل پیک ہے گاڑی, سر فرنٹ اندر سے بالکل اوکے ہے گاڑی کا, پیچھے ڈگی کے فرش بالکل اوکے ہیں, نیچے سے فرش دیکھیں, فرنٹ آپ کو دکھا دیا ہے, 1800 سی سی ہے, 3S انجن, اے سی, ہیٹر, گیس, پٹرول, ہر چیز. گیس پہ ایوریج دے رہی ہے اورنگزیب بھائی تقریباً 13-14 کی دے رہی ہے تقریباً, اور پٹرول پہ دے رہی ہے تقریباً 10 کی. ٹھیک ہے, ہر لحاظ سے گاڑی اوکے ہے, جتنا مرضی ہے مانڈ کے چلائیں پھر بھی وہی ایوریج ہے, سلو چلائیں پھر بھی وہی ایوریج ہے, لیکن لانگ روٹ پہ ہم لوگوں نے نہیں چلائی, ہم کیونکہ موٹر وے پہ چلائیں گے تو پھر پتہ چلے گا کہ کیا ایوریج دیتی ہے. تو یہ اورنگزیب بھائی گاڑی فل اینڈ فائنل, جو بھی بندہ آج کی ڈیٹ میں رابطہ کرتا ہے نا, آج کی ڈیٹ میں جو بھی بندہ کہتا ہے کہ یار سیم بھائی یہ گاڑی مجھے دے دو, جتنا ہو سکا میں تعاون کروں گا. جو بندہ آج رات 12 بجے سے پہلے رابطہ کرے گا, ویسے فائنل ریٹ جو اس کا ہم نے 15,30,000 روپے لگایا تھا, 15,00,000 روپے فائنل ہے, لیکن جو بندہ آج کی ڈیٹ میں رابطہ کرے گا, کال کرے گا, واٹس ایپ پہ میسج کرے گا, پوچھے گا ہم سے, ان شاء اللہ اپنی آفر دے گا, ہم پوری کوشش کریں گے کہ مالک سے جتنا ہو سکے ہم کروا کے آپ کو گاڑی دلوا. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ مہران آ گئی ہے جی, مالک دیکھیں گاڑی کو صحیح پلہ چلا مار رہے ہیں, 2009 ماڈل ہے گاڑی, اور فرنٹ دیکھیں گاڑی کا بالکل اوکے ہے جی, چیسس بالکل اوکے ہے, چیسس پلیٹ اوکے ہے, کپے بھی بالکل ٹھیک ہیں, فرنٹ پٹی بھی ٹھیک ہے, اور یہ تھوڑی سی ہے جگہ, یہ والی بوتل کے پیچھے والی ٹھیک ہے, اور یہ جوڑ بس, باقی گاڑی ٹھیک ہے, چیسس ٹھیک ہے, گیس پٹرول دونوں ہے, گیس پٹرول دونوں ہیں, نمبر لوور, باہر سے گاڑی مکمل شبر, الائر ایم ٹائر بھی اچھے لگے ہوئے گاڑی کو. کون دیتا ہے رنگزیب بھائی جتنے پیسوں میں یہ گاڑی دیں گے, کون دیتا ہے اتنے میں؟ کوئی بھی نہیں, صرف ایک پلر تیار ہے اس کا رنگزیب بھائی, جو بات ہے وہ بتائیں گے بالکل کلیئر, سیلیں ٹھیک ہیں, فٹ بورڈ ٹھیک ہیں, یہ والا پلر اس کا تیار ہے رنگزیب بھائی, یہ والا, یہ تقریباً یہاں تک ٹھیک ہے بس, باقی وہ سیٹ ساری ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, فٹ بورڈ بھی ٹھیک ہیں, یہ پچھلے فٹ بورڈ بھی دیکھ لیں آپ, یہ بھی بالکل تیار ہے, باہر سے تیار ہے, اندر سے تیار ہے جی, اندر سے تیار ہے, یہ فٹ بورڈ بھی دیکھیں ٹھیک ہے, سیٹیں بھی ٹھیک ہیں, مکینیکل انجن بھی ٹھیک ہے, گیئر بھی ٹھیک ہے, حصہ بھی ٹھیک ہے, اس کے بعد گاڑی کے اوپر یہ دیکھیں فرش دیکھیں, کمپنی فٹڈ گیس لگی ہوئی ہے دیکھیں, اور یہ فرش بھی دیکھ لیں آپ, فرش بھی بالکل اوکے ہیں, ڈگی کی سیلیں بھی اوکے ہیں, جی جی ڈگی کی سیلیں بھی اوکے ہیں ٹھیک ہے, اور ماڈل بھی 2009 ماڈل ہے, پکا 9 ماڈل ہے, 10 کی رجسٹر ہے, اورنگزیب بھائی اس کو ہم نے فائنل ریٹ کیا لگایا ہے؟ 6,90,000 لگایا تھا, تو آفس صاحب کوئی رعایت ہوئی ہے گاڑی میں؟ کوئی رعایت ہوئی ہے آفس صاحب, 10-15,000 کی, 6,70,000 کی لگ رہی ہے, 6,80,000 روپے میں آئے اور آ کے لے جائیں, فل اینڈ فائنل گاڑی, بایومیٹرک, کاغذ, ہر چیز اوکے ملے گی, الائر ایم ٹائر, نو ماڈل کون دیتا ہے جی, ایسے ہی یہ تو سوچنے والی بات ہے. اس کے بعد یہ آ گئی ہے 2006 ماڈل ہے, ماشاء اللہ فرنٹ جو ہے نا گاڑی کا کپے ٹھیک نظر آ رہے ہیں, لیکن نیچے گارڈر ٹھیک نہیں ہے ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ سیٹ ٹھیک ہے, یہ بوتل کے پیچھے والی سیٹ تھوڑی سی تیار ہے, یہ کپا بھی بالکل ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, یہ جوڑ تیار ہے ٹھیک ہے بس, باقی چیسس ٹھیک ہے, چیسس پلیٹ ٹھیک ہے, گیس پٹرول دونوں ہیں, فرنٹ پٹی جینون ہے, اس کے بعد باہر سے گاڑی مکمل چور ہے, چھت جینون ہے, چھت اس کا جینون ہے, اور کیا جینون ہے جی, تھوڑی تھوڑی ٹچنگ نہیں, تھوڑی تھوڑی نہیں ہے, یہ تقریباً ساری جینون ہے, یعنی شاور ہے, یہ شاور ہے, صرف چھت جینون ہے اس گاڑی کا, باقی یہ سیلیں ٹھیک ہیں دروازوں کی, فٹ بورڈ ٹھیک ہیں, اندر پلر ٹھیک ہیں اس کے, باقی ٹھیک ہے جی, اندر صرف تھوڑی سی ادھر ویلڈنگ ہوئی ہے اس جگہ پہ, کریکنگ آئی ہے, کریکنگ کی وجہ سے ویلڈنگ کی ہے, باقی ٹھیک ہے. اچھا ڈگی کھلتی ہے جی, ڈگی, اچھا یہ دیکھیں جی, اس میں بھی گیس لگی ہوئی ہے, اور فرش وغیرہ ٹھیک ہے گاڑی کے, اس کے بعد جی سیلیں شیلیں بھی ٹھیک ہیں گاڑی کی,
مطلب گاڑی باقی بالکل ٹھیک نظر آ رہی ہے. یہ سائڈ بھی دیکھ لیں, اس سائڈ کے فٹ بورڈ تیار ہیں جی, یہ والا فٹ بورڈ ٹھیک ہے, آدھا تیار ہے, یہ بھی یہ لاک کے آگے کی یہ تیار ہے, باقی نیچے ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں, یہ والا فٹ بورڈ پورا تیار ہے, یہ دروازہ تھوڑی سی سیل ڈسٹرب ہے اس کی, اور باقی فرنٹ ٹھیک ہے. الائر اینڈ ٹائر اس کو بھی گاڑی کو تقریباً نئے لگے ہیں. چلو اور چھ ماڈل بتائیے کیا ڈیمانڈ ہے اس کی؟ یہ 6-7 ڈیمانڈ کر رہے ہیں کرنے میں. ہمارا سامنے ہے کتنے کی فائنل ہو جائے؟ فائنل بس دیکھ آ جائے کر لیں گے. نہیں نہیں ادھر ہمارے پاس آپ 1-2-3 کریں اور لگواتے رہو. یہاں پہ یہ چکر ہے کہ 1-2-3 ویڈیو کے بیچ میں ساری بات کلیئر, بس دیکھ لیں 6-30 تک دے دیں گے. نہ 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 گاڑی کی کنڈیشن کے حساب سے 6-30 زیادہ ہے, اور کوئی نیچے تو گنجائش آپ دیکھ لیں. ہاں جی 6 لاکھ کی فائنل لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں کمیشن نہیں ہوگی, کمی نہیں ہوگی, کمی نہیں ہوگی. ہاں اس میں کمی نہیں ہوگی جی. 6 لاکھ روپے میں 2006 ماڈل گاڑی لی, ٹائر نئے ہیں, لائر ایم ٹھیک ہے, انجن گیئر سا ٹھیک, انجن گیئر ایسا ٹھیک ہے, کاغذ ٹھیک ہے, بایو میٹرک آن دا اسپاٹ, بایو میٹرک اوکے ہے, انجن گیئر ایسا اوکے ہے. باقی جو گاڑی میں چھوٹی ٹاپ وہ تو ہر گاڑی میں ہوتی ہے, 10-20 ہزار روپے کا کام ہوتا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ بھی بتا دے لال پری آ گئی ہے جی, 2002 ماڈل, دو ماڈل ہے اور 2007 کی امپورٹ ہے. ڈیٹیل ویڈیو موجود ہے, ڈیٹیل ویڈیو کے ساتھ موجود ہے نیٹ کے اوپر. گاڑی کی سیلیں ساری پوری ہیں, نیا کلر ہوا ہے, اذان ہوگی ہے, فائنل ریٹ آئیں اور آ کے اے سی ہیٹر کے ساتھ 13.5 لاکھ وتھ ڈرائیور کے ساتھ. اس کے بعد یہ گاڑی آ گئی جی میدان, 2012 ماڈل ہے, 13 کی رجسٹر ہے, فرنٹ بالکل اوکے ہے گاڑی کا, تھوڑی بہت ہے فرنٹ کے اوپر چنک تھوڑی بہت, باقی گاڑی بالکل اوکے ہے, چیسز اوکے ہے, چیسز پلیٹ اوکے ہے, انجن اس کا سادہ ہے, کاربریٹر والا یورو نہیں ہے. اس کے بعد اسلام آباد کا نمبر ہے, باہر سے گاڑی تقریباً 50-60% جینون ہے, ٹائر دیکھ لیں گاڑی کے تقریباً ٹائر بھی تقریباً 60-70% ہے. اندر سے روم دیکھیں گاڑی کا, اندر سے روم بھی گاڑی کا بالکل اوکے ہے, ڈیش بورڈ اوکے ہے, دروازوں کی سیٹیں اوکے ہیں. سیٹیں وغیرہ اوکے ہیں, فٹ بورڈ اوکے ہیں. یہ بھی دیکھ لیں, ڈگی کے فرش بھی ٹھیک ہیں بالکل رنگ دے بھائی, سیلیں بھی ڈگی کی ٹھیک ہیں. 2012 ماڈل ہے, 13 کی رجسٹر ہے گاڑی, اسلام آباد کا نمبر ہے, مکینیکل انجن کی گارنٹی ہوگی انشاءاللہ. پوری مارکیٹ چیک کریں, فرنٹ دکھایا نا, پوری مارکیٹ میں آپ چیک کریں, 12/13 ماڈل آپ کو 9 لاکھ 9.25 لاکھ سے کم کوئی بھی نہیں دے گا, لوگ 11 لاکھ. فائنل جو ہے نا یہ گاڑی آپ ہمارے پاس آئے اور آ کے 13 لاکھ 40 ہزار روپے میں گاڑی لے جائیں. ٹھیک ہے جی رنگزیب صاحب, 13 لاکھ 40 ہزار روپے میں گاڑی لے جائیں, مارکیٹ میں کوئی بھی نہیں دے گا اتنے میں. ابھی یہ جو گاڑیاں آپ کو دکھائی ہیں تفصیل کے ساتھ دکھائی ہیں, ان میں کچھ گاڑیوں کی تو میں نے آپ کو ڈیٹیل ساتھ ساتھ بتائی ہے کہ جو لوگ آج ان گاڑیوں کے بیانے کریں گے وہ ہم ڈولی چاڑ دیں گے, پار کر دیں گے. تو نمبر نوٹ کریں, 0315-511-8181, 0305-51-47-902, 0310-56-92-449, 0348-55-17-700, 0326-10053, یہ گاڑیوں کے نمبر ہیں جی. ٹائم ہو گیا ابھی 6:15 اور 12 بجے سے پہلے پہلے ان ساری گاڑیوں کی آفریں یہ ہیں کہ آپ کو ود کمیشن یہ گاڑیاں ہم دے رہے ہیں. کیا بات, ٹھیک ہے جی رنگزیب صاحب, ود کمیشن یہ جتنی گاڑیاں دکھائی ہیں نا, یہ میں نے ٹائم دیکھا مگر ان کا ٹائم ہے, جو بات کریں گے سچی کریں گے. یہ جتنی بھی گاڑیاں آپ کو دکھائی ہیں, جو بندہ آج رات 12 بجے سے پہلے پہلے ان گاڑیوں کی بیانہ کرے گا, ان گاڑی وہ آپ کو فل اینڈ فائنل ہم جو ریٹ بتائے ہیں ان میں کمیشن سمیت گاڑیاں دیں. ٹھیک ہے, 12 بجے تک ٹائم ہے, رات 12 بجے, آج رات 12 بجے تک, آج رات ہمارے یہ سارے نمبر واٹس ایپ کے اوپر آن رہے گے, گاڑیوں کی قیمتیں بھی مناسب بتائی ہیں, اور یقین کریں کہ مجھے امید ہے کہ ہمارے ویور سبسکرائبر آج ان میں سے 2-3 گاڑیاں ڈولی چڑھا دیں گے. ٹھیک ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ جی نیکسٹ ویڈیو سے حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ضرور یاد رکھا کریں, جتنا شیئر کریں گے اتنی گاڑیاں ہم زیادہ لے کریں. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.